اصحاب بدر کے بارے میں بخاری مسلم میں حدیث ہے کہ اصحاب بدر جنتی ہیں چاہے جو مرضی کریں، اتنی بڑی جنت کی بشارت کسی کو نہیں ملی۔ اسی طریقے سے صحیح بخاری اور مسلم میں آتا ہے حضرت جبرائیل علیہ السلام نے نبی علیہ السلام سے پوچھا کہ آپ اپنے اصحاب میں سب سے افضل کنہیں سمجھتے ہیں؟ تو آپ علیہ السلام فرمایا کہ میرے وہ اصحاب جو بدر میں میرے ساتھ تھے۔ تو انہوں نے کہا ہم فرشتوں میں بھی فرشتوں کے بڑے فرشتوں کے بعد سب سے افضل فرشتے وہ مانے جاتے ہیں جو غزوہ بدر میں شامل ہوئے تھے نبی علیہ السلام کے ساتھ۔ تو اللہ تعالیٰ غزوہ بدر کے شہداء پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے، ان غازیوں پہ کروڑوں رحمتیں نازل فرمائے جن کی قربانیوں کا نتیجہ آج اسلام کی دولت ہم تک پہنچی ہے الحمدللہ۔ اور آج 20 رمضان المبارک ہے ہمارے سب کانٹیننٹ میں، خصوصاً پاکستان کے اندر۔ تو آج انشاءاللہ تعالی لوگ اعتکاف کی سنت کے اوپر عمل کریں گے۔ بخاری اور مسلم میں حدیث موجود ہے نبی علیہ السلام پوری زندگی اعتکاف فرمایا کرتے تھے، آخری 10 دن کا تو ضرور کیا کرتے تھے۔ ایک سال آپ کا چھوٹ گیا بخاری میں آیا، تو آپ نے پھر اگلے سال 20 دن کا اعتکاف کیا۔ اور صحیح بخاری میں ایک حدیث میں آتا ہے کہ آپ علیہ السلام نے 30 دن کا اعتکاف بھی رمضان المبارک کا کیا ہے، جب آپ نے وہ لیلۃ القدر کی تلاش کرنی تھی۔ پہلے 10 دن بعد آپ حجرے سے نکلے، فرمایا کہ ان 10 دنوں میں نہیں ہے، پھر اگلے 10 دن کے بعد نکلے، فرمایا نہیں ہے، اور پھر آپ نے فرمایا اب اسے رمضان المبارک کے آخری عشرے کی تاک راتوں میں تلاش کرو۔ تو بخاری اور مسلم دونوں میں حدیث موجود ہے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ جس نے ایمان اور احتساب کے ساتھ شب قدر کا قیام کر لیا، اللہ تعالیٰ اس کے پچھلے سارے گناہوں کو معاف کر دے گا۔ تو یہ سیم فضیلت بخاری اور مسلم میں رمضان کے روزوں کے بارے میں بھی آتی ہے اور رمضان کے قیام اللیل کے بارے میں بھی۔ چلیں وہ بھی کسی سے سستی ہوئی، تو اب آخری تاک راتیں 5 جن میں سے ایک آج بھی ہوگی، کیونکہ آج 20 رمضان ہے پاکستان کے اندر، آج کی جو رات ہے 20 اور 21 کی درمیانی رات، چونکہ اسلام میں رات سے دن شروع ہوتا ہے، اس لیے تراویح آپ دیکھتے ہیں ایک دن پہلے شروع ہو جاتی ہے۔ تو روزہ تو 21واں کل ہے، لیکن رات 21ویں آج ہوگی۔ تو آج کی رات کا قیام کریں، کم از کم جو قیام اللیل امام کے ساتھ ادا کریں۔ جامعہ ترمذی میں حدیث ہے جس نے جماعت کے ساتھ قیام اللیل ادا کیا اسے اللہ تعالیٰ پوری رات کے قیام کا ثواب عطا فرمائے گا، ٹھیک ہو گیا۔ صحیح مسلم میں حدیث ہے جس شخص نے عشاء کی نماز جماعت سے پڑھی گویا اس نے آدھی رات کا قیام کیا، اور پھر جس نے فجر کی نماز بھی جماعت سے پڑھ لی گویا اس نے پوری رات کا قیام کیا۔ یعنی عشاء اور فجر کی نماز جماعت سے اگر آپ ادا کر لیں تو پوری رات کے قیام کا ثواب آپ کو ملے گا۔ لیکن یہ جماعت سے مراد ہے کہ آپ کی رکعت کوئی فوت نہیں ہوگی، چاروں رکعتیں عشاء کی جماعت سے ہوں اور فجر کی دونوں رکعتیں جماعت کے ساتھ، پھر آپ کو پوری رات کا قیام اللیل کا ثواب مل جائے گا۔ یہ میں آسان ترین نسخہ آپ کو قیام اللیل کا بتا رہا ہوں۔